प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबिया जी हाई स्कूल खिरवन से बोल रही हूँ। हमने कल ये माहौलियाती आलूदगी पढ़ा। अब इसके सवाल करने हैं। आप गौर से, मुझे उम्मीद है आप गौर से सुनेंगे। अब हमको आज लफ्ज़ माना पढ़ने हैं और सवालात करने हैं। पहला है लफ्ज़ आलूदगी। आलूदगी आपको पता ही है, आलूदगी गई गंदगी, फ़ज़ा में मैलापन। शिफाफ गो साफ सुथरा, बरमार गो ज़्यादती कसरत ज़्यादती, फ़ज़ा ज़मीन के चारों तरफ कुरे हवा का कुरा माहौल, फ़ज़ा गो माहौल ज़मीन अंद पक हवा क्या माहौल। मखलूक पैदा की हुई चीज़ें। मरकबात गो मरकब की जमा, तरकीब दिया गया मतलब कई चीज़ों से मिलकर बनाया गया। युस वारियान चीज़न हुंद रलैत आसि तथ छ वनान मरकब मरकबात। तबाहकारियाँ गो बुरदबारियाँ। इथे कोच छ ब्याख गलीज। गलीज गो गंदा। महफूज जो हिफाजत से हो। अब इसके सवालात हैं। नंबर 1 है आलूदगी की मुख्तलिफ शक्लें कौन कौन सी है। आलूदगी की बहुत सी मुख्तलिफ शक्लें हैं। हवा में भी आलूदगी, हवास मन आबस मन आसन आलूदगी छ ना। शोर सुध गो आलूदगी, शोर शोर आस कुन जाए अत छ वनान आलूदगी। आलूदगी की मुख्तलिफ शक्लें: पानी की आलूदगी, शोर की आलूदगी, हवा की आलूदगी। इसलिए इतने पर दोयम सवाल, इंसानी ज़िंदगी पर आलूदगी का क्या असर पड़ रहा है। ब्याख कीमियाई खाद और कीड़ा मार दवाओं का इस्तेमाल क्यों किया जाए। दपन अमिक क्या पेवन इस्तेमाल करूँ। ग़िज़ा बीमारियों का सबब क्यों बन जाती है। ग़िज़ा क्या बीमारियों सबब बनन, या कीड़ा मारदावारी क्या इस्तेमाल करन। ये पढ़ो तो रात सबकस मं। पांचम सवाल दुनिया को ख़तरनाक क्यों कहा गया है। या ओजोन लेयर से क्या मोरा, ओजोन लेयर क्या गो। शोर ख़तरनाक किस्म की आलूदगी है। शोर क्या ख़तरनाक किस्म आलूदगी। या 8वां सवाल आलूदगी को कम करने के लिए क्या क्या तरीके हमें अपनाने चाहिए। अगर हसा आलूदगी कम करने खातर कम तरीके करो अपनाओ। इथे पे ब्याख पार्ट। इस सबक में आपने ये 2 लफ्ज़ पढ़े हैं। मरकबात वाहिद, मरकब की जमा। मरकबात गो जमा है मरकब की। तजुर्बात है जमा किसकी, तजुर्बा की। इसी तरह आप भी नीचे लिखे हुए लफ्ज़ों की जमा बनाइए। इथे कम बन के यमन वुचुन लफ्ज़ वाहिद कुछ तो जमा कुछ। गोडनुक ख्वाहिश गो, ख्वाहिश गो यह जमा अ बनाउन, यह वाहिद अ बनाउन जमा। ख्वाहिशात, इख्तियार यह वाहिद यह बनो इख्तियारात, इख्तियारात गो जमा। तरक्की, तरक्की वाहिद गो तरक्कियात। मुमकिन, मुमकिनात। इथे ब्याख सवाल, सवाल यह वाहिद गो सवालात। इथे ब्याख यथ मन नीचे लिखे हुए जुमलों को मुकम्मल कीजिए। यम हसा यम जुमले यम हसा करो तुम मुकम्मल। आपके दाएं बाएं मोटर गाड़ियाँ की भरमार है। कई मशीनों की आवाज़ कानों को झंझोड़ रही है। त्रियम हर तरफ मशीनों की भरमार है। चौरम हवा, पानी और खुराक हर जानदार की बुनियादी ज़रूरत है, लेकिन ये सब हमारे लिए ज़रूरी है, फ़ायदेमंद है। कीमियाई खाद के साथ साथ कीड़ा मार दवाओं का भी छिड़काव किया जा सकता है। इसे कम सारी सवाल कर जुमला मुकम्मल कर। यह पढ़ो तुम लेसन कत मन, यह पढ़ो तुम लेसन सबकस मन तो यम तमी मन जुमल मुकम्मल कर। इथे ब्याख सवाल, लिखिए दरियाई जहलम का पानी रोज़ बरोज़ गंदा होता जा रहा है। दरियाई जहलम पानी दह को दह गंदा। हम किस तरह जहलम और इसके पानी को गंदा होने से बचा सकते। हसा करो दरियाई जहलम बचा हो, ये गंदगी रोकने खातर क्या करो इकदाम। दोयम
آپ جہاں رہتے ہیں وہاں آس پاس پانی کا کوئی نہ کوئی قدرتی وسیلہ ضرور ہوگا دپان یتن ہسا تُہۍ روزان چھُو تتہِ ہسا آسہِ أنٛدۍ پٔکۍ آبُک کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ قدرت وسیلہ ضرور آپ ان وسائل مثلاً دریائے جھیل تالاب ندی چشمے کا نام لکھیے ان وسائل سے دستیاب پانی کو آپ کیسے صاف رکھ سکتے ہیں دپان تُہۍ کِتھ کٔنۍ ہسا تھٲیِو یِم ہسا دستیاب پانی چھُ تُہۍ کِتھ کٔنۍ یِم وسائل چھِ مطلب جھیل چھُ دریاے تالاب یِم چھِ سٲنۍ وسائل ندی چشمے چھِ تہٕ یِمن منٛز چھُ آب یہِ کِتھ کٔنۍ تھٲیِو تُہۍ کیاہ چھِ اگر ہسا یِم وسائل چھِ یِم دستیاب سانہِ خٲطرٕ تُہۍ کِتھ کٔنۍ تھٲیِو امیُک آب صاف و شفاف تہٕ یِم سوال تُہۍ مےٚ بہٕ ترٛاوہو یِم وٹس ایپس پٮ۪ٹھ یِم ہسا کٔرۍزیو گوٚبُر تہٕ گۄڈنِکِسٕے ووٚنوٕ مےٚ تۄہہِ آلودگی مندرجہ ذیل مختلف شکلیں ہیں ہوا کی آلودگی شور کی آلودگی اور پانی کی آلودگی بیٛاکھ سوال کیاہ چھُ اَتھ منٛز بیٛاکھ سوال چھُ اَتھ منٛز دوٚیِم سوال کیا چھُ انسانی زندگی میں آلودگی کا کیا اثر پڑ رہا ہے انسانی زندگی انسانی زندگی پر آلودگی کا بہت برا اثر پڑ رہا ہے کیازِ لُکھ ہسا چھِ دن بدن مختلف بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں آلودگی کی وجہ سے تپیدق جیسی جان لیوا ہمارے لیے آلودگی کی وجہ سے تپیدق جیسی جان لیوا بیماری نے پھر سے سر اٹھایا ہے دوئم سوال چھُ کیمیائی کھاد کا استعمال فصل کی پیداوار بڑھانے کے لیے کیا جاتا ہے اور کیڑے مار دوائیوں کا استعمال فصلوں کو زمینی کیڑوں سے محفوظ رکھنے کے لیے کیا جاتا ہے ژوٗرِم سوال چھُ ہوا پانی اور خوراک ہر جاندار کی بنیادی ضروٗرت ہے یِتھَے کٔنۍ چھُ بیٛاکھ اَتھ سوال بیٛاکھ یہ پوٚروُ تۄہہِ سبقس منٛزٕے دھوئیں کو خطرناک اس لیے کہا گیا ہے کیونکہ یہ ہوا کو آلودہ کرتا ہے یہ سانس لینا مشکل ہو جاتا ہے جب ہم سانس لیتے ہیں تو یہ آلودہ ہوا ہمارے اندر چلی جاتی ہے اور وہ سی بیماریوں پیدا ہوتی ہے دھوئیں سے آنکھوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے آلودہ ہوا سے تپیدق جیسی مہلک بیماریوں کے سر اٹھانے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے اوزون لیئر پڑھو تۄہہِ بیٛاکھ سُہ کیٛاہ سا گوٚو اوزون لیئر پر ایک ایسی گیس ہے جو سورج سے آنے والی خطرناک شعاعیں کرنیں زمین تک نہیں آنے دیتی یہ شعاعیں اس قدر خطرناک ہوتی ہیں کہ اگر یہ زمین تک پہنچ جائے تو جانداروں میں جلد کا کینسر پیدا ہوتا ہے اور زمین پر کسی بھی جاندار کا زندہ رہنا ممکن نہیں ہے یِتھَے کٔنۍ پوٚروُ تۄہہِ شور تہِ ہسا چھُ اکھ خطرناک آلودگی شور خطرناک قسم کی آلودگی ہے اس لیے کیونکہ شور سے ہمارے جسم کے اعضاء خاص کر کانوں اور دماغ پر برا اثر ہے شور کی وجہ سے ایک طالب علم کو بہت سے پریشانی ہوتی ہے کسی بیمار شخص کے لیے شور خطرہ باعث اذیت ہوتا ہے اچانک کوئی اونچی آواز سن کر دل کی دھڑکن رک بھی سکتی ہے اور انسان مر بھی سکتا ہے نمبر 8 چھُ اَتھ منٛز یہِ تۄہہِ پوٚروُ سبقس منٛز آلودگی کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں چاہے اَسہِ کٕم سا اقدام پَزن کَرٕنۍ اگر ہسا آلودگی کم کرنہٕ خٲطرٕ أسۍ کیٛاہ کرو کم اقدام کرو اس لیے ہمیں کیا اقدام کرنا چاہیے آلودگی کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں جائیں جھیلوں اور پانی کے دیگر ذخائر کے آس پاس مکان تعمیر کرنے پر پابندی لگائی جائے اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھا جائے اپنے گھر میں ٹی وی اور ریڈیو کی آواز کم رکھی جائے موٹر گاڑیوں میں LPG کے استعمال کو یقینی بنایا جائے ایٹمی تجربات پر پوری طرح پابندی لگائی جائے
تب کہیں جا کر ہم کسی حد تک آلودگی کے مضر اثرات سے بچ سکتے ہیں۔ باقی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ آپ کو حفظ امان میں رکھے، ثم آمین یا رب العالمین۔